अस्सलाम वालेकुम मोहतरम अस्सातिज़ा इकराम, उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज जुमातुल मुबारक का बाबरकत दिन है और रात अभी मगरिब के बाद शब बारात शुरू होने वाली है। बहुत बाबरकत रात है यकीनन। और इनफरादी इबादत भी की जाती है, इसमें कुरान पढ़ा जाता है। जो जो इंसान इबादत करना चाहे, दुआएं करना चाहे, कर सकते हैं। आज हमारे स्टूडेंट्स ने काफ़ी सारे हमें मैसेज किए, तो मैंने कहा कि आपके साथ ये शेयर किया जाए। क्या उनको हम इस हवाले से क्या बताएं? क्या उनको मुबारकबाद सिर्फ दें या कुछ उनको बताएं इस हवाले से कि आप इबादत किस तरीके से कर सकते हैं, क्या कर सकते हैं, उनको आप क्या क्या बता सकते हैं। ये देखिए जी, हमारे एक स्टूडेंट ने हमें ये मैसेज किया, मुझे बड़ा अच्छा लगा। मैंने कहा आपके साथ शेयर करूं कि शब बारात, शब जुमा में किसी और रात में जो हमारे रिश्तेदार इस दुनिया से चले जाते हैं, उनकी रूहें घर में आती हैं या इसाले सवाब का कोई मुतालबा करती हैं। ये नजरिया मन गढ़ंत है, गलत है। कुरान सुन्नत में इसकी कोई मोतबर दलील मौजूद नहीं है। इसलिए नजरिया रखना और इसकी बुनियाद पर खाने की चीज तकसीम करना हरगिज जायज नहीं। मुझे बड़ा पसंद है ये, मैंने कहा आप लोगों के साथ ये शेयर करूं। इसी तरह एक और दोस्त ने हमारे साथ ये शेयर किया कि शब बारात में रस्में निभाने का नाम नहीं है, बल्कि तन्हाई में अपने रब से बातें करने का नाम है, जहां एक अल्लाह ताला की जात हो, दूसरा बंदा हो। बहुत जबरदस्त इस बंदे ने लिखा है कि जो अपने गुनाहों की माफी मांगता रहे, दिखलावे का काम इबादत नहीं है, बल्कि उल्टा गुनाह बन जाएगा। तो आज बरोज जुमा है, आने वाली रात जो है शब बारात है, इसमें यकीनन हम लोग इबादत करेंगे। और जो लोग हर महीने रोजा रखते आ रहे हैं, तो वो इस महीने में भी रोजे रखें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तो शाबान में कम रोजे रखने का कहा है, और उलमा हजरात भी यही कहते हैं कि आपका क्या क्या राय है इस बारे में, आप कमेंट्स में बताएं या आप डिस्कस कर सकते हैं। इसी तरह इंग्लिश में हमारे स्टूडेंट्स जो है उन्होंने हमें मुबारकबाद के मैसेज दिए हैं कि शब बारात मुबारक हो। काफी सारे उन्होंने ये इस तरह के मैसेज दिए हैं, आपको भी यकीनन भेजे होंगे, आपके स्टूडेंट्स ने मैसेज भेजे होंगे, आपने भी भेजे होंगे। तो क्या आया आपने उनको इस हवाले से बताया कि शब बारात में आप लोग क्या क्या करें? क्या वाकई ये हलवा या इस तरह की चीजें बांटें या कुछ नवाफिल वगैरह अदा करें? तो मैंने जो सबसे अहम पढ़ा है, मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को देखा है। वो बड़े अच्छे स्कॉलर भी हैं, मुफ्ती भी हैं, मुफ्ती आज़म पाकिस्तान भी हैं। और मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के बारे में माशाल्लाह जो राय रखते हैं, मैं आपको एक लिंक भी भेज दूंगा कि बड़े बड़े जो नामवर उलमाए कराम हैं वो मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के बारे में क्या राय रखते हैं। मुफ्ती तारिक मसूद साहब मुफ्ती तकी उस्मानी साहब के बारे में क्या कहते हैं। मौलाना मक्की साहब हैं जो मक्का में होते हैं, मौलाना तारिक जमील साहब, डॉक्टर जाकिर नाइक साहब, और इसी तरह मुफ्ती ज़र अली खान साहब रहमतुल्लाह अलैह, ये सब उनके बारे में क्या राय रखते हैं। मैं आपको लिंक सेंड करूंगा, या आप शायद जानते हो, ये बहुत बड़े आलिम हैं। तो वो यकीनन कहते हैं कि इसकी ये नवाफिल की जमात मकरूह है, नाजायज है। इसी तरह जो आप अपनी तरफ से कोई चीजें पकाते हैं, खसूसी तौर पे कोई एहतमाम करते हैं, ये वैसे अपने घर वालों पे आप ज्यादा कुछ खर्च करना चाहते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आप करें। और ये हमारे स्टूडेंट ने देखें जी क्या कि शब कदर, अल्लाह ताला कभी शब मेराज, कभी शब बारात, ये कितना मेहरबान है और अब बख्शिश के हजारों वसीले देता है। अल्लाह की बहुत बड़ी कुदरत है, बड़ा अच्छा उन्होंने हमें देखा। इसी तरह मुझे ये मिला है पेज के शाबान जो है, ये किस हवाले से है शाबान। ये एक मुअज़्ज़म महीना है, और कुरान में जो आयतें हैं, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतिन, क्या ये शबे कदर के बारे में थी या शबे बारात के बारे में? क्योंकि कुरान तो शबे कदर में नाजिल हुआ। बाज़ उलमा कहते हैं कि आसमान तक आ गया शबे कदर में, और आहिस्ता आहिस्ता फिर वो तावील करते हैं कि फिर शबे बारात में नाजिल हुआ। तो तावील करने की जरूरत नहीं है हमें। तो यकीनन ये तो इसी रात के हवाले के से है, शब कदर के हवाले से कुरान में। और दूसरा जो सूरह कद्र के अंदर है वो भी शब कदर में। तो क्या रिस्क के फैसले या तकदीर के फैसले इस रात में होते हैं? तो मेरे ख्याल में ऐसा कुछ नहीं है, क्योंकि जो बड़े बड़े उलमाए कराम है वो इसकी नफी करते हैं कि इस हवाले से कोई हदीस नहीं गुजरी कि जिस हदीस में ये वाज़ेह तौर पे लिखा हो कि इस रात के अंदर बड़े बड़े फैसले किए जाते हैं या कुछ इस तरह का कुछ मवाद हमें मिलता है। आप मुफ्ती तकी उस्मानी साहब को सुने या किसी बड़े आलिम को सुने, लेकिन बदकिस्मती से हमारे इस मुल्क में हम उम्दा शख्सियत उस शख्स को मानते हैं जो मर जाए। जो जिंदा होती है उसको इतना अपना लेजेंड नहीं मानते, अपनी वो बड़ी शख्सियत मानने के लिए इनकार कर देते हैं कि ये इतनी बड़ी शख्सियत नहीं है, उसकी कदर नहीं करते हम लोग।
اور دوسرا آپ یہ دیکھ لیں کہ اس کو صحابہ کرام سے بھی دیکھیں اتنا منقول نہیں ہے کہ اس میں خاص کوئی عبادت کی گئی ہو. حالانکہ حدیثیں ہیں کہ تقریباً 10 کے قریب صحابہ کرام سے اس کی فضیلت ہے. اگرچہ یہ ضعیف حدیثیں ہیں لیکن حدیث تو ہے، حکم اگرچہ ثابت نہیں ہوتا لیکن فضیلت ثابت ہو جاتی ہے. تو آپ اعتدال کا دامن پکڑیں کہ یا زیادہ عبادت وہ نہ کریں، جس طرح صرف قرآن پڑھ لیں، سورہ اخلاص کم از کم 3 مرتبہ پڑھ لیں، پورے قرآن کا ثواب ہو جائے گا. اپنے رشتہ داروں کے لیے جن کے والدین فوت ہو گئے ان کو اصالہ ثواب کریں، سورہ اخلاص 3 مرتبہ پڑھ لیں، تھوڑا سا قرآن پڑھ لیں، دعا کر لیں 5-10 منٹ. اتنی زیادہ عبادت لمبی نہ کریں کہ آپ کی صبح کی نماز ہی رہ جائے، جس طرح ہمارے اکثر پاکستان میں ہوتا ہے یا برے صغیر میں کہ ساری رات عبادت کی جاتی ہے اور صبح پھر وہ نماز ہی رہ جاتی ہے جو فرض ہوتی ہے. تو اس کے حوالے سے آپ کو کوشش کرنی چاہیے، اعتدال ہونا چاہیے، دعاؤں کی قبولیت کی امید ہے انشاءاللہ. اور اس میں کوئی خاص نماز نہیں ہے، کوئی خاص نہیں ہے، خاص روزے بھی نہیں ہے. اتنے زیادہ روزے رکھنا شروع کر دیں جو اگر آپ رکھتے آ رہے رکھیں، زیادہ اگر رکھیں گے آپ. ویسے اگر وہ جو روایت ہے ابن ماجہ کی قوموا لیلہا وصوموا نہرہا، وہ علامہ البانی کہتے ہیں کہ یہ موضوع روایت ہے، اور اگر سنت سمجھ کے روزہ رکھیں گے تو الٹا بدعت ہو جائے گا. تو میرے خیال میں اگر آپ روزے رکھتے آ رہے ہیں تو رکھیں، ورنہ نہ رکھیں، کیونکہ اس مہینے میں اتنے زیادہ روزے نہیں رکھنے چاہیے. اگلے مہینے آپ نے روزے رکھنے ہیں، پھر تراویح پڑھانی ہے، کمزوری ہو جائیں گی تو پھر آپ کی بھائی کانپیں ٹانگ جائیں گی. تو اس لیے تھوڑا سا خیال کریں. تو تہجد پڑھیں، قرآن پڑھیں، ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیں، اپنے اساتذہ کو یا جو اس دنیا سے اساتذہ چلے گئے ہیں انشاءاللہ اس کو آپ کو بھی اس کا فائدہ ہوگا. بغیر یہ بات کہ اس رات میں قبرستان جانا چاہیے یا 10 محرم کو اکثر لوگ پاکستان میں جاتے ہیں، تو محترم اساتذہ کرام اس رات میں قبرستان جانا آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک مرتبہ جانا یہ ثابت ہے. تو آپ گھر سے بیٹھ کے بھی سال ثواب کر سکتے ہیں. اگر اکیلے جانا چاہیں تو ایک مرتبہ زندگی میں چلے جائیں، آپ سے ہو سکتا ہے سنت پہ عمل ہو جائے. تو حضرت عائشہ والی حدیث آپ کو پتہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس رات نہیں تھے، حضرت عائشہ اٹھی تو وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جنت البقیع گئے ہوئے تھے دعائیں کرنے کے لیے اپنے جو فوت ہو گئے تھے. تو آپ بھی کبھی زندگی میں چلے جائیں. لیکن ہمارے یہاں پہ تقریباً لوگ کوئی 15 شعبان کو جاتے ہیں، کوئی 10 محرم کو جاتے ہیں. خاص مقرر کرنا ضروری ہے، کبھی بھی چلے جائیں تو آپ کے لیے جو مناسب ہو آپ جائیں، لیکن وہ نہ کریں، ضروری نہیں ہے. اور سب سے ایک اہم جو موضوع ہے وہ ہے آتش بازی. اس رات میں بہت ہی افسوس کے بعد بات یہ ہے کہ اس رات میں بڑی آتش بازی ہوتی ہے. میں یہ ویڈیو اس لیے ابھی بنا رہا ہوں کہ ابھی مغرب کے بعد ویڈیو بنا ہی نہیں سکوں گا، اتنا شور اور آتش بازی ہوگی یہاں پہ. تو کہتے ہیں کہ اس رات میں آسمان سے فرشتے آتے ہیں، تو ان کا استقبال ہمیں عبادات سے، وظائف سے، ان چیزوں سے کرنا چاہیے، نہ کہ آتش بازی سے. شیطان کا استقبال کیا جاتا ہے، شیطان خوش ہوتا ہے. فرشتے تو نورانی مخلوق ہیں، وہ اس چیز سے یقیناً خوش نہیں ہوں گے. اور اس رات کو کیا باقی تقدیر کے فیصلے ہوتے ہیں؟ جس طرح کہا جاتا ہے کہ رزق کے فیصلے، تقدیر کے فیصلے اور معافی نامے کے میسج، ایک دوسرے کو معافی نامے کے میسج دے رہے ہوتے کہ ہمیں معاف کر دیا جائے، اور پتہ نہیں کیا کیا وہ کرتے ہیں کہ باقی فیصلے ہوتے ہیں. میرے خیال میں جہاں تک میری رائے ہے، میری کم جو معلومات ہیں میں نے علماء کرام سے سنا ہے، مفتی تقی عثمانی صاحب ہیں یا بڑے بڑے جو علماء ہیں ان سے سنا، وہ کہتے ہیں وہ جو رات ہے یہ انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ، سورہ دخان کی جو آیت ہے یا سورہ قدر کی جو آیت ہے کہ اس رات میں سارے فرشتے آتے ہیں سارے معاملات لے کر، تو معاملات میں رزق بھی ہوگا، معاملات میں یقیناً تقدیر بھی ہوگی، وہ شب قدر کے بارے میں. اور علامہ ابن تیمیہ فرماتے ہیں کہ یہ اس رات کی لوگ اہمیت اس لیے زیادہ بیان کرتے ہیں کہ شب قدر کی اہمیت کم ہو جائے. تو یہ سب چیزوں کا نچوڑ یہ نکلتا ہے کہ آپ اعتدال کا وہ دامن پکڑیں. اپنے اسٹوڈنٹس کو ضرور بتائیں، اگر آپ یونیورسٹی میں پڑھاتے ہیں وہاں ضرور لیکچر دیں اس حوالے سے. گھر میں بچوں کو بتائیں، اپنے اہل و عیال کو بتائیں، اپنے اہل محلہ والوں کو، محلہ کو بتائیں، لوگوں کو ضرور بتائیں. لیکن اتنی زیادہ اس کی فضیلت بیان نہ کریں جس کی وجہ سے شب قدر کی فضیلت ہی جاتی رہے. جس طرح علامہ ابن تیمیہ کہتے ہیں کہ لوگ اس لیے یہ کرتے ہیں. اور باقی یہ شرک کرنے والے، ناحق قتل کرنے والے، دل میں کینہ رکھنے والے جو ہیں، یہ والدین کا نافرمان اور شراب پینے والا، ان کی بخشش نہیں ہے اس رات. یہ ساری حدیثیں ہیں. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایام 20 کے روزے رکھتے تھے جو ہر مہینے رکھتے آ رہے ہیں، وہ بھی رکھ لیں تو یہ بھی شامل ہو جائے گا. جو نہیں رکھتے تو وہ بھائی نہ رکھیں، کوئی گناہ نہیں ہے، ویسے عبادت کر لیں، دعاؤں میں یاد رکھیں. اور انشاءاللہ اسی طرح کی کوئی اچھی ویڈیو کے ساتھ پھر آپ کے ساتھ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اپنے میزبان کو اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.